अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू हबीब यूनिवर्सिटीज़ बुलेटिन कोरोना से आगही। कोरोना वायरस स्टेटस की इस वक्त अगर हम पाकिस्तान में बात करें तो जुलाई 3 तक 2,21,800 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं और 4,500 से ज़ायद अफराद की इस वक्त तक अमवात हो चुकी हैं कोरोना वायरस से। 1,13,600 से ज़ायद अफराद जो हैं वो रिकवर कर चुके हैं, विच इज़ 96% रिकवरी रेट। इसी हवाले से आप सबको आगाह रखने के लिए कोरोना वायरस प्रिकॉशन, सिम्टम्स, मेडिकेशन, ट्रीटमेंट के हवाले से और रिकवरी होने के बाद आपको क्या करना चाहिए, हमने ये सीरीज़ शुरू की कोरोना वायरस 360 डिग्री के नाम से, और जिसमें डॉक्टर काशिफ रिजवी हमारे साथ होते हैं। और पार्ट 1 में हमने कोरोना वायरस सिम्टम्स एंड प्रिकॉशंस को डिस्कस किया था और वो एपिसोड आप इसी पेज पर स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं। आज पार्ट 2 में हम डॉक्टर काशिफ रिजवी के साथ डिस्कस करेंगे कोरोना वायरस मैनेजमेंट के हवाले से, मेडिकेशन एंड ट्रीटमेंट भी हम बात करेंगे आज डॉक्टर काशिफ रिजवी से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर काशिफ रिजवी, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। वालेकुम अस्सलाम, इट्स अ प्लेजर टू बी हियर। सो डॉक्टर रिजवी, मेरा पहला सवाल आपसे आज यही है कि अगर कोरोना वायरस किसी को हो जाता है तो सबसे पहले उनको क्या करना चाहिए? और I would also like to add there are a lot of remedies, home remedies being circulated on the internet. बहुत सारे टोटके हैं जो बताया जा रहा है कि बहुत यूज़फुल हैं कोरोना वायरस को ट्रीट करने के लिए। उस हवाले से आप क्या कहेंगे? यानी अगर खुदा न खास्ता आपको ये कोरोना कोविड-19 हो जाए तो घबराने की बात नहीं है। यू हैव टू स्ट्रेटिफाई योर रिस्क। आप देखें कि आप इस रिस्क में कहाँ मौजूद हैं। अगर आप 40 साल से कम उम्र है, आपकी जनरल सेहत बेहतर है, ना आपको डायबिटीज, शुगर है, ना ब्लड प्रेशर है, ना हार्ट डिजीज है, ना आप सिगरेट पीते हैं, ना आपका ब्लड ग्रुप ए पॉजिटिव है, तो आपको ये कुछ नहीं कहने वाला, राइट? ऑल यू हैव टू डू जस्ट घर में एहतियाती तदाबीर के साथ, ऑब्जर्वेशंस के साथ, पल्स ऑक्सीमीटर और थर्मोमीटर के साथ, और अपने एक सिलेक्टेड केयरर जो कि बेस्ट पर्सन इन द हाउस होल्ड, लोएस्ट रिस्क पर्सन इन द हाउस होल्ड, उसकी आप निगहदाश्त इस तरह से हॉस्पिटल का एक क्वारंटीन इलाका करके करें। जो दूसरी बात मैं कहना चाह रहा था कि पाकिस्तान में जो खतरा लाहक है वो एक तो अस्पतालों में मिसमैनेजमेंट से है, और दूसरे जो ये मुख्तलिफ टोटके या इस तरह के मुतबादिल इलाज लोग तजवीज़ कर रहे हैं, जिनमें इवन कुछ डॉक्टर्स के भी मैंने वीडियो देखे। अब आप देखिए कि इसको आप 3 हिस्सों में डिवाइड कर लें। एक तो टोटका है जिससे आपको कोई फायदा नहीं होगा लेकिन आपको कोई नुकसान भी नहीं होगा, जैसे कलौंजी है, आप खा लें, कोई उससे आपको हर्ज नहीं है। जैसे गर्म पानी है, आप पी लें, एंड इट इज प्रीटी अनपैलेटेबल बट यू कैन ड्रिंक इट, उससे आपको कोई नुकसान नहीं है। तो ये आप चीजें कर सकते हैं लोगों की तसल्ली के लिए। फिर चीजें जैसे ये सना मक्खी, इट्स वेरी स्ट्रेंज, यानी किसी शख्स ने जिसने भी ये कॉन्सेप्ट इजाद किया है मस्ट बी आउट ऑफ देयर माइंड, क्योंकि ये एक नेचुरल लेग्जिटिव है जो कि आपको डायरिया में मुब्तला कर देगा। और जब आपको ये बीमारी लाहक है तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप अपने आप को हाइड्रेट करें और पानी पिएं और रेस्ट करें, बजाय इसके कि आप डायरिया करके अपने सारे सॉल्ट्स, इलेक्ट्रोलाइट्स, पानी को लूज करके शदीद बीमार हो जाएं। तो ये आपको नुकसान पहुंचाएगी, इसको कतन नहीं करना आपने। और जो तीसरा एक चीज है वो एक एब्सर्डिटी है, यानी एक अजीब हिमाकत वाली बात है कि लोग अस्पतालों में जाने से झिझक रहे हैं कि किसी डॉक्टर्स ने उनको पॉइजनस इंजेक्शन लगा दिया और उन्होंने उनकी ऑर्गन्स बेचने शुरू कर दिए। तो ये एक इंतहाई अहमकाना बात है, क्योंकि इस मर्ज में जब एक शख्स मुब्तला हो तो उसकी ऑक्सीजन सैचुरेशन आहिस्ता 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 नीचे गिरती चली जाती है और वो बहुत लो लेवल्स को टॉलरेट कर लेता है कुछ अरसे तक। तो जब उसकी हालत बिगड़ती है तो दरअसल उसकी हालत बहुत बिगड़ चुकी होती है अगर आपके पास वो सैट्स मीटर नहीं है। तो ये लोग जब अपने मरीजों को उस वक्त अस्पताल में लेकर जाते हैं तो वो 4-6 घंटे फ्रॉम अ कैटास्ट्रोफिक सिचुएशन, दे आर 4 or 6 hours away from disaster। तो वो सीमिंगली यानी ऑन द फेस सुपरफिशियली वो निस्बतन ठीक लग रहे होते हैं। तो वो कह रहे हैं जी हम तो अपने मरीज को बिल्कुल ठीक लेकर आए थे, अब देखिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने जहर का टीका जाके तन्हाई में लगा दिया। तो ऐसी कोई चीज मुमकिन ही नहीं है। वो उनको इंजेक्शन लगाएंगे स्टेरॉइड का
یا ایک دوا ہے ایکٹیمرا جو کہ کچھ لوگوں کو اس حالت میں ٹھیک کر سکتی ہے، کچھ لوگوں 10-20% لوگ، لیکن بیشتر اس سے نہیں بچیں گے. تو جب ان کا یکایک انتقال ہو جاتا ہے تو وہ چونکہ کوئی لیڈرشپ نہیں ہے، کوئی ہاسپٹل کا اسپوکس مین نہیں ہے، کوئی حکومت کا اسپوکس مین نہیں ہے، تو وہ بیچارے مریض جو ہیں لواحقین، ان کے پاس اس کانسپریسی تھیوری میں گھسنے کے علاوہ کوئی رستہ نہیں رہتا. ڈاکٹر صاحب جیسے آپ نے بتایا کہ 93 یا پھر اس سے کم اگر آپ کا آکسیجن سیچوریشن لیول ہے 3-4 دن تک، تو آپ یو گیٹ کریٹیکلی ill اور اس وقت یو ہیو ٹو بی ٹیکن ٹو دی ہاسپٹل. لیکن جیسے کہ آپ جانتے ہیں اس وقت پاکستان میں ہاسپٹلز میں بیڈز بھی اویلیبل نہیں ہیں اور بہت سارے پیشنٹس جو ہیں ان کو گھر پر مینیج کیا جا رہا ہے. تو اس پورے دورانیے میں آکسیجن سلنڈر کا استعمال کہاں پر آتا ہے اور وہ کب استعمال کرنا چاہیے، اور اس حوالے سے ہمیں کچھ بتائیے گا. یہ بہت اچھا سوال ہے کہ جب آپ اپنے مریض کو آبزرو کر رہے ہیں گھر پہ، تو آپ کا تمام تر توجہ اس پہ مرکوز ہے کہ آپ ان کو ہسپتال نہ لے کر جائیں، کیونکہ ہسپتال میں ان کا علاج نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کو آکسیجن یا وینٹیلیٹر دیا جا سکے. تو اس کے لیے جو سیچوریشن ہے وہ اگر 3 لیٹر آکسیجن جو کہ نیزل پرونگ سے دل رہی ہے، اگر 3 لیٹر کی حد تک وہ 94 یا 93 سے اوپر رہ پا رہی ہے تو آپ گھر میں رہیں گے. اگر آپ کی آکسیجن ریکوائرمنٹ 3 لیٹر سے بڑھ رہی ہے اس کو اس جگہ پہ رکھنے کے لیے، اور اگر آپ کے پاس آکسیجن نہیں ہے بفرض محال، تو آپ ان کی 1 منٹ میں سانسوں کی تعداد کو گن سکتے ہیں جو 28 سے نیچے یا 30 سے نیچے ہونی چاہیے پر منٹ. اگر وہ بول نہیں پا رہے صحیح طریقے سے اور ان کی سانس 28 یا 30 سے زیادہ ہے 1 منٹ، اور ان کی سیچوریشن کو 3 لیٹر سے زیادہ آکسیجن چاہیے اگر آپ کے پاس سلنڈر ہے اور سیٹس میٹر ہے، اور اگر وہ کنفیوز ہو رہے ہیں، اور اگر ان کا بخار 103 104 سے نیچے نہیں اتر رہا پیناڈول کے علاوہ، یعنی پیناڈول کے ہوتے ہوئے، you need to take them to the hospital. یہ 3-4 کرائٹیریا ہیں: سیٹس below 94, confusion, high grade fever, and respiratory rate exceeding 30 per minute. رائٹ. سو ڈاکٹر صاحب جیسے آپ نے پہلے ہمیں بتایا ہوم ریمیڈیز کے حوالے سے، اس سے بہت کلیئرٹی ملی. اسی طرح سے بہت ساری میڈیسنز بھی ہیں جن کے نام اس وقت سرکولیٹ کر رہے ہیں انٹرنیٹ پر اینڈ ایوری ویئر. لائک دیر از ون میڈیسن ریمڈیسیویر جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ کیور ہے کرونا وائرس کا. تو when does one use it? Can anybody go to the market and get the medicine and give it to the patient? ان میڈیسنز کے استعمال کے حوالے سے ہمیں کچھ بتائیے گا. دیکھیے یہ بات بہت آپ نے یہ اچھا سوال کیا. جب تک آپ اور آپ کا مریض گھر میں ہیں تو ان کی مینجمنٹ آپ کے پاس ہے. آپ ان کو پیناڈول دے رہے ہیں، آپ ان کو ایزو میکس دے رہے ہیں، آپ ان کو آکسیجن دے رہے ہیں، آپ ان کو سیٹس ان کی مانیٹر کر رہے ہیں، ان کو اچھا کھانا، اچھی غذا، زیادہ پانی ہائیڈریٹ کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور وہ 90% میں ٹھیک ہو جائے گا. اگر وہ ان کرائٹیریا کو پارتے ہوئے ہاسپٹل چلے گئے ہیں، ناؤ the patient is a hospital's patient. ریمڈیسیویر، ایکٹیمرا، ڈیکسامیتھاسون وہ عام کنزمپشن کی یہ دوائیں نہیں. یہ دوائیں ہیں صرف اور صرف سینئر اسپیشلسٹ کی، کہ وہ ایک خاص جگہ پہ جب مرض ہے، اگر مرض صرف وائرل ریپلیکیشن سے ہو رہا ہے کہ ابھی مرض بڑھ رہا ہے، تو ریمڈیسیویر از افیکٹو کیونکہ وہ وائرس کو ملٹیپلائی ہونے سے روکتی ہے. اگر وہ وائرس اپنی جگہ پہ ہے اور آپ کا جو مدافعت کا سسٹم ہے، جس کو ہم سائٹوکائن سٹورم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، وہ آ کر آپ کو تباہ کر رہا ہے، تو آپ کو ریمڈیسیویر نہیں بچا سکتی. پھر آپ کو اس سائٹوکائن سٹورم کو دبانے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے آپ کو ڈیکسامیتھاسون، جو کہ ابھی انگلینڈ والوں نے، جو کہ ہمارے ہاں بہت ایسے سے ملتا ہے، ڈیکسامیتھاسون جو کہ ایک بہت اسٹرانگ اسٹیرائڈ ہے، اگر آپ گھر والے مریض کو دیں گے تو وہ شدید بیمار ہو جائے گا. اس کو آپ نہیں دے سکتے ڈیکسامیتھاسون جو گھر میں آدمی ہے. یہ صرف وہ لوگ جن کو وینٹیلیٹری سپورٹ یا آکسیجن کی ضرورت ہے، ان میں تھوڑی کارآمد ہو سکتی ہے دوا. سو ڈیکسامیتھاسون اس انفلیمیشن کو دبائے گا، اور جس ایکٹیمرا نما دوائیں بھی اس کو دبائیں گی، لیکن ہزاروں اس کے ساتھ کیویارٹس کھل جائیں گے. ایک اور بات
کہ آپ کے جسم میں چھوٹے چھوٹے کلاٹس بنا سکتا ہے آپ کا سائٹوکائن ریئیکشن، جس سے آپ کو ہارٹ اٹیک، اسٹروک یا ایمپوٹیشنز یا اس طرح کی، اس کے لیے ہسپتال میں ان کو دوا لگ سکتی ہے کہ وہ اس بلڈ کو تھن رکھے. تو یہ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ عوام الناس کے کنزمپشن کی انفارمیشن نہیں ہے، یہ ہاسپٹل کی انفارمیشن. Thank you very much, Dr. Kashif Rizvi, for joining us today. Okay. خدا حافظ. Thank you very much. ناظرین، آئی ریئلی ہوپ کہ آج کی ایپیسوڈ سے بھی آپ کو کرونا وائرس مینجمنٹ کے حوالے سے، ٹریٹمنٹ کے حوالے سے، میڈیکیشن کے حوالے سے بہت کلیئرٹی ملی ہوگی. اور نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم ڈسکس کریں گے کووڈ-19 سے جو لوگ ریکور ہو جاتے ہیں اس کے بعد کے جو کنسرنز ہیں ان کو ہم ڈسکس کریں گے. اور اس سے جانے سے پہلے آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو ارج آل آف یو ٹو ریمین ویری کاشیس. اور آپ ماسک لگانا ہرگز نہ بھولیں، ہاتھوں کو بار بار دھونا ہرگز نہ بھولیں. جب گھر سے باہر جائیں تو سیف ڈسٹینس آپ مینٹین رکھیں 3 سے 6 فیٹ کا، اور ہینڈ سینیٹائزر جو ہے وہ اپنے ساتھ ہر وقت آپ رکھیں اور اس کا استعمال جاری رکھیں اور اپنے آپ کو کرونا وائرس سے بچائیں. اینڈ اسٹے ٹیون ٹل نیکسٹ ایپیسوڈ. اللہ حافظ.